اقبال کی افکار بہت بلند تھا ریئلی اور نالج میں. اب ان کی ایکسپریشن کے لیے ان کو ورڈز وہی مل رہے تھے جو آلریڈی رائج ہو چکے تھے. مثال کے طور پہ وہی شیریں، وہی فرحات، وہی پیشہ، وہی بے ستون، وہی خسرو، وہی روایت، وہی جو شیر، وہی سنگ گرام، وہی شرط. اب جو لوگ اسٹیٹسٹکس کو جانتے ہیں ان کو پتا ہے کہ ایک ایک ہو جائے دو گیارہ ہو جاتے ہیں، تین ایک ہو گیارہ ہو جاتے ہیں. آپ جب سات آٹھ ورڈز ہو جاتے ہیں تو ان ورڈز کو آپ پھر ایک لاکھ دفعہ آپ استعمال کر سکتے ہیں مختلف اس میں ترتیب. شاید جو ہے شاید ان الفاظ کو ترتیب دیتے ہیں، کیونکہ پچھلی دفعہ بھی کہا ہے جذباتی ہو کے کہ خود حقیقت جسے رومی نے کہا نا مشنری رہے دوستان ان داستان، خود حقیقت نقد حال ماؤستان. اے دوستوں ایک داستان سنو، اور داستان نہیں ہے یہ، ہماری اپنے حال کی حقیقت کی نقل ہے. یعنی ہم نے بھی گزری ہے دوسرے میں. فارسی شعرا کا جب میں ذکر کرتا ہوں تو میں اکثر اوقات کہتا ہوں کہ میں بھی ان کیفیات سے گزرتا ہوں، جن کیفیات سے جن والد استاد جن کیفیات سے وہ بزرگ گزرتے تھے اسی کیفیت سے میں بھی گزرتا ہوں. اور ایسے تشریف لائے ہیں ان کی موجودگی میرے لیے بڑی تقویت کا باعث ہوتی ہے. انہوں نے ایک دفعہ فرمایا تھا بابا فغانی کے بارے میں، بابا فغانی کے جو اثرات ہیں اقبال کے وہ بڑے گہرے. تو میں آہستہ آہستہ چیزیں جو ہے وہ اس کو جب کھولتا ہوں تو میں اسی غزل کو جو میں اس میں پڑھا چکا ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ان کی انتہائی خوبصورت غزل ہے اور مستقبل کی طرف کے پل کا اشارہ ہے. فروغ مشک خوف نوریان افزون شود روزی زمین از کوکبِ تقریر ما گردون شود روزی. یہ خاکی جو ہے ان کا نور، ان کا فروغ، فروغ خاکیان از نمریان نوریوں سے افزون زیادہ ہو جائے گا شود روزی. اب بھلے اس میں تو پرانے کانسیپٹ ہے نا کہ فرشتے کے بنے ہیں، انسان خواب کے بنے ہیں، اور نور کی جو کیفیت ہے وہ لائٹ ہی لائٹ ہے، اور خواب جو ہے خواب ان بٹوین لائٹ اینڈ ڈارک ہے. تو خواب کے پاس، خواب کی جو انسان ہے ان کے اختیار ہے کہ لائٹ کی طرف جائے یا ڈارکنیس کی طرف جائے. یہ چیز بھی واضح ہوئی ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنے آپ کو سنبھالی کو انجن کہتا ہے، اللہ سماواز اللہ. اور پھر واشرفت الارض بنور ربها، اللہ کے نور سے ہی زمین چمکتی ہے قیامت کے دن. اب فرشتے جو ہیں فرشتے بھی نوری ہیں، ان کو لائٹ یعنی کہ خدا کا حصہ کسی کو نہیں ملتا، خدا تو کوئی اس کی ذات جو ہے وہ لیسا کمثل ہی شیئا، کوئی منفرد ہے یا یکتا ہے، لیکن اس کی ریفلیکشن جو ہے خدا کی انسان پہ بھی اور فرشتوں پہ، اور اس کی ریفلیکشن اگر آپ سمجھ گئے تو وہ نوری مخلوق ہے جو فرشتوں. تو فرشتوں کے پاس کانسیپٹ پہ نہیں جانا جاتا جو پرشینس کا تھا، یا اس پہ نہیں جانا جاتا جو گریگ کا تھا. اسلامک کانسیپٹ اس لائف کی ڈفرنٹ گریگ کانسیپٹ اینڈ پرشین کانسیپٹ. پرشین جو کانسیپٹ تھا اور گریک کانسیپٹ وہ فیمینائن تھا، وہ فیمیل فرشتوں کو کہتے ہیں. اسلامک کانسیپٹ جو ہے وہ اس میں جینڈر کے بارے میں کام ہوتا ہے فرشتوں، اور اس میں ڈسکس بھی نہیں کرنا چاہیے. جیسے کہ میں نے کئی دفعہ کہا ہے والوں نے کہا وہ نوری مخلوق ہے، نہ ان کی کوئی اولاد ہے، نہ ان کی شادیاں ہوئی ہوئی ہیں، نہ ان کے کوئی قبائل ہے، ہر ایک سیپریٹ اینٹیٹی ہے. اولاد اس کو چاہیے جو فانی ہے تاکہ اس کی کنٹینیوٹی ہو سکے. فرشتے اگر سے فانی واقعی اس طرح نہیں ہے، قیامت سے پہلے وہ بھی ختم کر دیے جائیں گے جو ہمارا ایمان ہے، لیکن ان کی بقا انسان کی بقا سے بہت زیادہ ہے، بہت طویل ہے. اس لیے
اقبال نے فرشتے کو اٹرنل کا سربند قرار دیا ہے، نور کا سربند قرار دیا، پیروں کا سربند قرار دیا، لیکن انسان کو فرشتوں سے ہمیشہ بہتر قرار دیا، ہمیشہ جبرائیل سے اپنے آپ کو بہتر قرار دیا. دان دشت جنون من جبرائیل زبون سہیم، میری جنون کے ڈیزرٹ میں جبرائیل ایک معمولی سا شکار ہے، اور کہیں جبرائیل کو اپنا ہم نشین قرار دیا ہے بندہ خوف. لیکن موبائل کی وجہ سے شاید تو تھوڑا ڈسٹرب ہو رہی ہے ہماری کسی میں تھوڑا تھوڑا، اگر آپ اس وقت بند کر دیں. کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ یہ آواز، اس لیے میں اس کو پیوریفائی کرنا چاہتا ہوں کہ یہ لیکچر چھپا جاتا ہے دنیا کے مختلف حوالے. اب اقبال کہتے ہیں کہ ایک دن آئے گا کہ ان خاکیوں کا نور فروغ ان کی اپنی مینیفیسٹیشن نور کی اتنی زیادہ ہو جائے گی کہ وہ فرشتوں کے نور سے بڑھ گئے. That is ultimate aim of creation of man kind of person. قرآن نے فخر دیا تھا انسان کو بنا دیا، وہ فرشتوں نے آرگومنٹ کیا تھا، تو اس آرگومنٹ کے بارے میں ایک بات کہتے ہیں کہ فروغ خاکیاں ازن نوریاں افزون شبد نوریاں زمین تارے. زمین اگر کوکب تقدیر ماں، زمین ہماری تقدیر کے ستارے کی وجہ سے گردن شبد نہیں ایک دن آسمان بن گیا. ہماری تقدیر کا ستارہ جو ہے وہ چمک اٹھے گا، ہماری تقدیر کے ستارے ہم ہی ہیں. اسی لیے یہ زمین جو ہے یہ آسمان، ہم نے اس زمین کو آسمان. سادی شیرازی کا ایک شعر ہے بڑا خوبصورت، تو کاری زمین کا نکو صاف تھی، با آسمان نیز برداخت کی، کیا تم نے زمین کا کام مکمل کر دیا ہے کہ آسمان کی طرف اڑنا شروع ہو گیا. علامہ کی ایک نظم ہے تیارہ، شروع کے دنوں میں تیاری کا حال بیان کر کے کہ ایک جسٹ میں یہ لاہور سے باہر یا پہنچ جاتا ہے، بڑا تیز ہے اور پرندے کی طرح جو بھی اس پر تیارہ تھا علامہ کے بچپن میں یا ینگ ایج میں. تو کہتے ہیں کہ تو کارے زمین کا نکو صاف، کیا تم نے اس زمین کے کام مکمل کر لی ہے کہ بات کے وہ آسمان نے اس برداشت کی سادی کا ہوئی ہے کہ تو پھر آسمان کی طرف کھلا. میں نے ایک خطبہ دیا تھا بہاولپور میں، فارسی ڈپارٹمنٹ پر میں نے بلایا تھا لاسٹ ایئر. اقبال اور سادی، اقبال صلاح الدین کا خیال یہ تھا کہ اس ٹاپک پہ، حالانکہ اقبال اور سادی کی بڑی مناسبت ہے، اس ٹاپک پہ لوگوں نے بولا، لوگوں نے بولا، بہت ساری ٹاپکس ہیں جو لوگ اس کو نظر انداز کرتے ہیں. حالانکہ اقبال نے بنی آدم اور دیگر اقبال نے جو اس کا ان کا مرثیہ لکھا ہے، ان کا راست مسعود کا، اس میں بھی سادی کے شعر ہیں. پھر حالی کو بھی انہوں نے سادی کے ساتھ ہم کلام کیا ہے وہاں کے لوس میں، ایک سادی وہاں پھر فارسی کے شعر ہے کہ دل باد رشت ازن پشم رشتی، وہ تو نے یہ اون ہے رشتے میں ہوتا ہے اس کو اونٹ کو جوڑنا جوڑا ہے، اس سے دیبا نہیں بن سکتا. یہ شادی کا میرے حال نہیں آئے گا شادی کے بارے میں. اقبال پہ شادی کے اثرات بھی بہت کیا. میں نے آج کل ایک کتاب لکھ رہا ہوں اقبال کی فارسی بھی، اس میں میں آگے لگا تھا شادی شیراز کے اثرات اقبال پہ اور اقبال کے اثرات، اور پھر اس کے بعد میں مطلب کر رہا ہوں ان کا نزیری کا صاحب کا بیدل کا غالب اور رومی کے بارے میں نے اپنی کتاب اقبال سے پیس پہ کافی مواد دے دی ہے، لیکن اس جگہ میں تھوڑا سا اس اینگل سے لکھوں گا تھوڑا، تاکہ سنائی کا بھی میں نے مٹیریل دیا. لیکن یہ وہ چیزیں ہیں جہاں پہ اقبال اور سادی کے بڑا قریب ہے، اور سادی کہتے ہیں کہ چکاروں ضرور ضروری بات کی
اس زمین کے کام کو بہتر بناؤں. یہی چیز اقبال کے خطبہ ہے اللہ آباد کرتی ہے. ہم جو مسلمان ان کا اور کرسچینٹی کا فرق یہ ہے کہ ہم نے اسی زمین کے اوپر اچھے کام کر کے اپنی روح کو پیوریفائی کر دیا. کرسچینٹی نے اس جسم کو اس دنیا کی جو لائف اس کو کوئی اہمیت نہیں دے گی. اس کو تیاگ کے آپ نے روحانیت اختیار کر. میں اوریجنل اس کے میسج کی بات کرتا ہوں, یہ نہیں جو اب ہے. اوریجنل میسج وہی ہے کہ جسے انہی نے کہا ہے کہ مسلح در دین عیسیٰ غار و خوف. عیسیٰ کے دین کی مسلح پہاڑ اور غاریں ہیں. مسلح در دین مارکن خوش ہو اور ہمارے دین کی مسلح جو ہے وہ جنگل. لیکن اب تو الٹ ہوتی ہے. اب کی میں بات کر رہا ہوں ریلیجن کی. اب وہ شہر ریلیجن کی, ریلیجن کی میں فلاسفی کی بات کر رہا ہوں. اور یہ ایگزیکٹلی ہوا سن 636 میں جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ بیت المقدس میں پہنچے. وہاں میں جو آج کی جگہ میں ذکر کر چکا ہوں کئی دفعہ زکریوس کا, وہ تو زکریوس جو تھا وہ بشپ تھا جس نے خط لکھ کے بلایا تھا. اس نے جب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے ان کو دیکھا کہ ان کے کپڑوں کے اوپر پرواز لگے ہوئے اور بڑی درویشی اور استغلال کے ساتھ بیت المقدس میں داخل ہو رہے ہیں, اس کا گھوڑے بھی لگام پکڑ دیے جبکہ اس کو بڑی اونٹ کی جس کے اوپر ان کا غلام بیٹھا ہوا تھا, تو اس نے کہا کہ کرسچینٹی میں جو انسان کامل کی روحانیت کی اور سادگی کی ہمیں انتہا دکھائی گئی تھی آئیڈیلزم, اس میں یہ بتا دیا تھا. اس کی کرسچینٹی کی آئیڈیلزم اس کے ذہن وہ دین پریفرنڈ آف دا مسلم, مطلب اس نے اپنے آپ کو سبمٹ کیا تھا مسلمانوں کے سامنے شہر مقدس سمیت اور اس کے تمام باشندوں کے سمیت اور کرسچنز کے سمیت. اور اس کے ذہن میں یہ تھا کہ یہی وہ چیز ہے جسے اقبال کہتے ہیں کہ پرو کے خوف کیا از نوریان افزون شبد روزی زمین از خوک میں تقدیر ماں گردون شبد روزی. آگے فرماتے ہیں خیال ماں کے پورا پرورش دودند طوفان ہا گردا میں سبحر نیل گن بین شبد روزی. اب انسان جو ہے اس اگر وہ کاہل ہے اور سست ہے اور گھر میں بیٹھا ہوا اور آرام طلب ہے, اس کی پرسنالٹی ڈیولپ نہیں. پرسنالٹی ڈیولپ ہوتی ہے طوفانوں کے کام کر کر. اقبال کی فلاسفی اکثر جگہ یہی ہے خدا چلے کسی وہاں سے اس طرح نہیں وہی جہاں ہے تیرا جس کو تو کرے تو کرے. تو طوفان کے ساتھ لڑنا اقبال کے یہاں سٹرگل اور کشمکش. اور میں ایک چیز ضرور کہتا ہوں, اگر ہم ادیان کو کمپیئر کریں تو زوروسٹرینزم میں جو مجھے سب سے بڑی خوبی نظر آتی ہے وہ کشمکش کشمکش نور اور ظلمات. اینڈ یو ہیو ٹو فائٹ اگینسٹ یور ڈارکنس اینڈ یور ٹو سروائیو. وہ ساری کی ساری جو دین کا مقصد ہی فائٹ ہے اور ایون کے اگینسٹ فائٹ. اگر آپ نے اپنے آپ کو پیوریفائی کر لیا اخلاق حسنہ کے ساتھ تو پھر آپ تر گئے اور ایون فورسز کو شکست دیتے رہے اور وہ اسٹرگل ختم نہیں ہوتی. پارسیوں کا جو مذہب ہے پوجا وہ نہیں مانتے ہی نہیں تھے. اس کو جب انہوں نے کہا بھی مسلمانوں کا جب پہلا مناظرہ ہوا پارسیوں کے ساتھ اسلام آنے کے بعد ایران میں, تو انہوں نے کہا تم آگ کی پوجا کرتے ہو. انہوں نے کہا آگ کی پوجا نہیں کرتے, ہم آگ میں سے خدا کی پوجا کرتے ہیں. ایکچولی یہ ہماری غلط فہمی تھی کہ ہمیں ان کو آگ پرست کہا, جبکہ قرآن میں ان کو نہیں آگ پرست کا محدود کا لفظ استعمال کیا. میجین سے ہے, موگ سے ہے, اور موگ کو
گریک میں مجوس کا مجوس اصل میں وہ تھا لاہور، اور ایکچولی وہ آپ کو قبلہ گاہ سمجھتے ہیں، قبلہ وہ کہتے ہیں کہ چونکہ خدا نور ہے تو نور کی جو مینیفیسٹیشن ہے ظہور ہوتا ہے دن کے ٹائم وہ سورج کی شکل میں ہوتا ہے اور رات کو آپ کی شکل میں، اور نور کے جتنے منابے ہیں وہ رسپیکٹ اور جو آج سے مقدس ہے اس میں خدا کے جلوے نظر آئے، وہ آپ کی طرف کنسنٹریٹ کرتے ہیں لیکن اب ان کا مزدا کی طرف، اور روشنی بھی تو ہو سکتی ہے روشنی کی، ایکچولی وہ آپ صحیح فرما رہے ہیں لیکن ان کے یہاں جو کانسیپٹ ہے وہ یہی ہے کہ جو نور کا منبع ہے اس کی آپ پرسپیکٹ کریں، اور پھر آتش مقدس، آتش مقدس وہ ہے جو کنٹینیوسلی جل رہی ہے جو بجھی نہیں ہے، عام آپ مقدس کے کئی ہزار سال ہزاروں سال وہ چل رہے ہیں آتش درد آتی خیال ماں کے پورا پرورش دادند طوفان ہاؤ، وہ میرا خیال یا ہمارا خیال جس کی پرورش طوفانہ میں ہوئی ہے اسٹرگل کے ساتھ، گرداب سے پہلے نیلگون نیلے آسمان کے گرداب سے بیگ شبد روزی، ایک دن یہ خیالات اڑ کے اس نیلے آسمان سے اترتے ہیں اور گرداب ہے، تو اگر آپ آج کی ایسٹرونومی کو دیکھیں آسمان کچھ بھی نہیں سوائے گرداب کی، ستارے کیا ہے گرداب ہے، ایک طوفان سا چل رہا آپ کے معاملے میں، گرداب گرداب سپہر نیلگون بیرون شبس روح، اور اقبال کہتے ہیں مجھے اس سے بھی غرض نہیں ہے کہاں سے آئے ہیں، مجھے اس سے غرض ہے کدھر کو جا رہے ہیں، ہرد بندوں سے کیا پوچھوں کہ میری ابتدا کیا ہے کہ میں اس کی طرح رہتا ہوں، میری ابتدا میں اس میں لگا ہوا ہوں کہ جا کدھر رہے ہیں، آ تو کہہ دے اس لیے ہاں فلسفیوں کو لگا رہنے دے اس بحث میں، میری بحث آگے کی ہے آگے یقین در من یہ آدم نگر از من چرمی پرسی ہنوز ابھی اندر طبیعت می خلد، ابھی وہ فطرت کے اندر طبیعت کے اندر نیچر کے اندر خرش کر رہا ہے چپ رہا آدم، ادھر فطرت ہے انوائرمنٹس ہے سارے کے سارے، آدمی اس میں چپ رہا ہے ایولیوشن آدمی چپ رہا مریخ پہ جاتا ہے تو چپ رہا ہے سوئی کی طرح، ہنوز اندر طبیعت می خلد موزون شبد روزی، اور ایک دن وہ بیلنسڈ ہو جائے گا، واہ واہ بس سما رفعہا ووضع المیزان اللہ تطغوا فی المیزان، سورہ الرعد فبئی آلائے ربکما تکذبا، وہ خدا جس نے آسمانوں کو اٹھایا ہے، بس سما رفعہا ووضع المیزان، اور اس نے وضع کر دیا ہے بیلنس، بیلنس کو وضع کر رکھ دیا، وضع جو ہے نا میں نے پوچھا تھا آپ کو وہ انڈا دینے کو وضع دینا جو لے ڈاؤن کہ مانی وہ یہ کرتے وضع، ہاں اور لے ڈاؤن کر دیا گیا میزان کو بیلنس، اللہ کا تو خبردار خبردار اس بیلنس کو ڈسٹرب نہ کرو، سب سے بڑا گناہ اس سرزمین پہ اس بیلنس کو ڈسٹرب کر جس کے دوسرے معنی فساد کے، ایکو سسٹم کی اور فتنہ تو اشد تو میرا لفظ یہی ہے، فتنہ نہ کراؤ فساد نہ کراؤ، پوری اسلام کی جو فلاسفی ہے وہ بیلنسنگ آف ہیومن کائنڈ کو ہے، بیلنسنگ آف سوسائٹی کو ہے سسٹم، اور اسلام کے مسلمانوں کا سب سے بڑے دشمن وہ ہے جو اس ہستی کے اندر اس زمین کے اندر ان اقوام کے اندر اس اللہ کی مخلوق کے اندر ان بیلنس کی دیکھتا ہے، ان بیلنس کسی طرح کا نہیں ہے، ڈس آرڈر چائنیز نے ساریاں کیوں مار دیتی،
چڑیا فصل لگا ہے پھر چڑیا رہا کر کے انہوں نے کہا کہ ایک ہی بچہ ہونا چاہیے. لوگوں نے الٹرا ساؤنڈ کرایا فیمل بچوں کو بال دیا میل نہیں ہو رہی ہے بال دی اور فیمل چپکے تو کھڑے میں کرسچن کے پوری پڑھ پڑھ کے کہیں جا کے لوگ بول رہے ہیں جسے تھنک آفٹر امبیلنس وین ایور یو کریٹ این امبیلنس اینڈ کیاس فساد فطرت اللہ کو فساد نہیں ہے بلا نفس نے اور فرشتوں نے بھی کہا تھا جب آدم کا لیا یہ فتنا کرے گا یہ فساد کرے گا یہ برا اسی مطلب اس چیز کو اگر آپ سمجھ لیں تو اقبال کی فلسفی کے ساتھ آپ قرآن کے ان میننگز کو سمجھ لیتے ہیں جو فساد پھیلا. ولی خان نے کہا تھا جب نجیب اللہ مرا ہے وہ افغانستان میں انہوں نے کیا جہاد ختم سے فساد شروع جہاد سات سال سی تھے فساد کیا مطلب تک سیر کیا. اور اقبال جیسے بندے نے کہا ہے جو میں نے اس دن اپنے خطبے میں بھی کہا تھا آج خوشاد ہوں خوشاد آسیا بس فساد ہوں فساد ایشیا افغانستان کا فساد پورے ایشیا. اور یہ کس نے امبیلنس کریٹ کیا ہے یہ میں پوچھتا ہوں. ہم نے تو نہیں کیا تھا روسی آ گیا نا پھر کچھ اور آ گیا یہ ساری چیزیں جو ہے نا اس کو اگر آپ ہسٹوریکلی دیکھیں تو میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ اسلام نے فلسفی کے لیے بیلنس کو ڈسٹرب نہیں کیا. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پرشیا کو پتا کیا ہے سلمان فارسی کو بولنے میں بنا دیا شبلی کو پڑھے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زوروسٹرینز کے جب کشتیوں کے باندھے کوفے کے اندر خود بیس کیے ہیں قائم کیے ہیں رکھے ہیں اور ان لوگوں کو فوراً بنا دیا. کرسچنز کے ساتھ ہمارا جو سلوک رہا ہے اسپین میں اور ایسٹ یورپ میں آٹمانس کا وہ بھی سب کے سامنے ہندوؤں کے ساتھ جو ہمارا سلوک انڈیا میں رہا ہے وہ بھی سب کے سامنے. تو پر سی اگر ہماری 1400 سال کی ہسٹری دیکھی تو ہم نے بیلنس کو ڈسٹرب نہیں کرنے کی کوشش ڈسٹرب کیا ہے تو ہلاکو نے آ کے ہمارا بیلنس کو ڈسٹرب کیوں سر دس از وٹ اٹ از. اور اس کو سمجھیں کہ ہنوم طبیعت موزون شواد ہوگی ایک دن آدم بھی موزون ہو جائے گا چنان موزون شوادی پیش پا افتاد مضمونی کہ یزدن نادر استاثیر افتاد شواد ہوگی ایسے موضوع ہوگا یہ پیش پا افتاد مضمونی یہ ایسا مضمون ہے یہ کائنات کا فیوچر یہ ہسٹری کا فیوچر جو پیشے پاؤں کا دے جو گر گئے تمہارے پاؤں کے سامنے پڑا ہوا یہ مضمون ہے آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے نیچے گرا ہوا ہے. اور یہ جو سامنے پڑا ہوا ہے مضمون جو ڈسٹرب ہے آپ نے ہی اس کو اٹھانا ہے نیچے سے آپ نے اس کو ڈال دیا چنی مضمون شبد ان پیشے پاؤں کا جو مضمون ہی کہ یزدن رادر استاثیر اوپر خنشوان روزی تو خدا برتر یزدان کا دل جو ہے اس کی تاثیر سے ایک دن خون آلود ہو جائے گا. اتنی محنت کرنی پڑے گی آپ کو اور جب وہ ہوگا اس پروسیس میں خدا کا دل بھی پرخون ہوگا. جیسے میں نے ابھی آنے سے پہلے ایک بات چھوٹی سی کی تھی کہ اقبال کے افکار بہت وسیع ہیں. جو آج کل میں کتاب لکھ رہا ہوں اقبال کی فارسی روح پہ تو اقبال کا نالج بھی بہت ہے لیکن اقبال کے سامنے الفاظ بھی مٹے گئے. وہ تو نہیں نئے قائم کر سکتے نئے قائم کریں گے تو وہ کسی کو سمجھ نہیں لگے گی انہیں الفاظ میں ان کو بھروسہ کرنا پڑے. اب اگر یہ لفظ کسی ملا کے لیے فتوے کے پاس چلے جائے تو کہہ اس کو کہہ دیں کہ اقبال کہتا ہے اتنا موضوع ہو جائے گا کہ خدا دا دل بھی ہو آلود ہو جائے گا تو پھر تو بات اور ہو جائے گا. اصل اس کے مفہوم کو سمجھیں
جو ان الفاظ کے اندر چھپا ہوا ہے. تو خدا دیکھ رہے ہیں انسان کی اسٹرگل کو اور اس کی موجودیت کو, اور یہ اتنا پین فل پروسیس ہے. اس پہ اللہ کو بھی درد محسوس ہوگی, ایسے محسوس. اب یہ جو غزل میں نے پڑھی ہے یہ ایسی غزل نہیں ہے, یہ دو دفعہ اقبال نے لکھی, ایک دفعہ یہاں لکھی ہے پورے عجم میں, اور ایک دفعہ جاوید اللہ نے لکھی. اور یہ فرشتوں کے گیت کی شکل میں لکھی ہے جاوید اللہ. علامہ کو کیا چاہیے تھا کہ ایک ہی غزل کو دو دفعہ بیان کرے. اگر جاوید نامہ میں ڈال دی تھی, ازبور اعظم میں ڈال دی تھی, چوکی اتنی دی. یہ ان لوگوں کا جواب ہے جو کہتے ہیں قرآن میں تکرار ہے. تکرار اس چیز پہ ہوتا ہے جہاں پہ سٹریس کرنا ہوتا ہے. دیٹس دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ, جس کو میں بار بار کہہ رہا ہوں. شاعروں کو بھی لوگ کہتے ہیں مگر اس پاکستان میں آخری دنوں میں انہوں نے کہا فوجیوں کو ادھر سے منگوائے, وہ شاید امیر جعفری بھی گئے میرے ساتھ, پورے فوجیوں کے سامنے مشاعرہ ہو رہا تھا, آگے بیٹھا بتا تھا کہ یہ کہتے اس کے بارے میں ہے عبداللہ خان نیازی کے بارے میں, جنرل نیازی کے بارے میں. لیکن جنرل نیازی کافی بڑا لکھا تھا, میں نے اس کی تقریریں سنی ہوئی ہیں. وہ تو حافظ کے شعر جو ہے وہ پڑھتا تھا پال پال فارسی کے, ٹھیک ٹھاک اس کو شعروں سے نہ ہر کے آئی نے سادت سکندری دالت, یہ سب خود ادھر مسجد والے نے نا جمیل عمر پاکستان کا وائس پریزیڈنٹ بن گیا تھا بیٹوں کے خلاف, کافی ساڑھے چھ فٹ کا تھا, آدھا فٹ ہو تو پال اندر سب فٹ کا لگتا تھا. اگلے دن اخبار مساوات والے لکھتے تھے کہ اس پاکستان میں ہتھیار پھینک کے پاکستان کو زلیل کرنے والے جرنیل نے کہا کہ ہم لوگ رہے ہم لوگ تقریر سنی, اور اس کو اچھے شعر آتے تھے فارسی, اچھا بولتا تھا. اس کے بارے میں شاید کسی نے کہا ہوگا لیکن اس پہ بڑھ دیتے ہیں, تو کہتے ہیں فوجیا نا اس کو سن کے دلیل جو آپ کو لگا مقدر, پھر اس نے رہا. پھر جنرل صاحب نے کہا کہ خدا کا خوف کرو, شاید تمہارے باپ کا نوکر نہیں ہے, ایک دفعہ اور بار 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 کیوں تنگ کرتے ہیں. میں جو بجلی بھاگ میں رہا ہوں ترتی سال, تو میں ریپرزینٹ کر سکتا ہوں اس کیفیت کو, میں اپنی کتابوں میں میں لکھ رہا ہوں یا لکھ چکا ہوں. اب ان پہ دو دفعہ کیوں گیا؟ اب اگر دیکھیں تو یہ اتنی خوبصورت بحث اقبال کے پاس آئی کہاں سے؟ وہ بابا فلانی سے آئی ہے. نہ کوئی یہ ناز کر از غیر دیگر بھی شبد روزی, تیری نازک خوب عادت کسی غیر کی وجہ سے ایک دن دیگر دن نہیں ہوگی. نہ ان رش کا دل پر خون من بھائی ہوں شواد ہوں, اور نہ ہی تیرا محبت کا رش جو ہے میرے پر خون دل سے ایک دن بیرون ہو جائے. اب آپ ان کو بتائیں کہ یہ جو لفظ میں نے استعمال, یہ جو لفظ ہے اقبال نے بھی یہ لفظ استعمال کی ہے, بیرون شواد ہوں پر خون شواد. پرابلم یہ ہے کہ اس نے بھی فارسی کی ڈکشنری سے شعر نہ لے رہے بیچارا, اور کہیں سے تو نہیں بھی اندر گرمی ہے. ہریاؤ دشمن گشتائی بامن معوذ اللہ اگنی دوستی اخدوب شود روزی, بے اندر گرمی ہے ہریا, تھوڑی سے غیروں کی سرگرمی کی وجہ سے دشمن گشتائی بامن تو میرا دشمن بن گیا ہے. معوذ اللہ, اللہ کی پناہ, اگر ان دوستی اخدوب شود روزی, اللہ کی پناہ ہوگی اگر یہ دوستی جو ہے کسی دن گھر بڑھ جائے, دشمنوں کے ساتھ جتنی بھی دوستی ہے اللہ نہ کرے وہ بڑھ جائے. بے بزم داش پر جامی رسد شاہی نلاز کر از چشم مدم ان وعدے دا دل تنشو دلوزی, بے بزم داش پر جامی تیری بزم میں میرے پاس ایک جام تھا رسد شادی, میں سو دفعہ خوشیاں منا رہا تھا اپنے پیالہ پکڑ کے تیری محفل میں, لیکن نہیں جانتا تھا کہ از چشم بدم کسی کی بری آنکھ سے ان باتیں درد خون شواد روزی, کہ یہی بادہ میرے دل میں ایک دن خون ہو جائے گا. اور آگے بابا جی کہتے ہیں آمد شد کویت تو امبر گی بنی نشرف بکنجے نام راضی خوش دلم تا خون شواد روزی,
تو از آمد تو دیکھوئے تو ام بردی گلی نچگو میں تیری گلی میں کئی دفعہ آیا لیکن کوئی پھول میں نے کھلا ہوا نہیں دیکھا میں کنجے نامرادی خوشی دم اب میں تیری گلی کو چھوڑ کے ایک نامرادی کے کنج میں کونے میں گوشے میں خوش ہوں تاکہ مشاہد روزی اب دیکھتے ہیں کہ دن کیسے شروع ہوتا ہے بے چشمے کم بھی ان ایپ ہوئے اشکے نیازے من کہ اندر گندگی آگے تنک جائے ہوں شبد روزی بے چشمے کم بھی کم آنکھوں کے ساتھ مت دیکھو ڈونٹ گیو اٹ لٹل ویلیو حکیم مت سمجھو ان ایپ ہوں اشکے نیازے من میری نیاز مندی کے وہ آنکھوں ایپ چون ہے میری آنکھوں سے آنسو ٹپکتے ہیں تو تمہیں میرے آنکھوں کا پتہ چل جائے ان آنسو کی رسپیکٹ کرو کہ اندر کے اندر کے آہستہ آہستہ تھوڑا تھوڑا کر کے ان آب تلک آب تلک یہ تھوڑا تھوڑا پانی دریائے جیہو بن جائے گا. جیہو جو ہے یہ دریائے آمو کو کہتے ہیں اور آمو جو ہے یہ افغانستان اور تاجکستان اور پھر ازبکستان کا بارڈر ہوتا ہے. یہ بہت بڑا دریا ہے سینٹرل ایشیا میں جو آہستہ آہستہ جا کے اس میں ارالسی میں جا رہی ہے اور پرشین میں کیونکہ سینٹرل ایشیا میں فارسی سپیکنگ ہے اس لیے یہ بات سمجھیں کہ وہ ایران فارسی سپیکنگ ہے اس کو آمو دریا کہتے ہیں حالانکہ دریا میں سمندر ہوتا ہے لیکن اتنا بڑا ہے جس کو سائز کے حساب سے جب وہ پنجاب میں بھی آئے ہیں تو ہمارے دریا میں ان کو سمندر لگے ان کے چھوٹے چھوٹے نالے جو ہے نا وہ ہے نا اس کو روح خانہ ہی کہنا ہے نا تو ان کو دریائے تلاب دریائے جہلم یہ راوی ہے نا یہ اگاوتی تھا یہ ہم نے اس کو فارسی والے نے دریائے راوی کہا اگاوتی مشکل تھا کہنا وہ چندر بھاگا بھی ہمیں نہیں اچھا لگتا تھا اس کے دریائے تلاب کہہ دیا جہلم کا نام ہم نے نہیں بدلا اور سندھ کا نام تو ہم نے کو دیا ہوا تھا ہندو یہ سندھ کہتے تھے سنسکرت میں ستلج اس طرح دریا اس کو ان کو کہا اب وہ کہتا ہے کہ تھوڑے تھوڑے کر کے میرے آنسو ایک سمندر کی سب اب آپ خود اس سارے شیروں کو پڑھی اور اس کو کہیں فغانی ان دوا شاید کے بعد گردن چمن رو جی جبھی میں یار دفتی نے رقیبم بر زبان آمد جبھی میں یار دوست کی خوف سے نفری نے رقیبم میرے رقیب کی لانت تان جو ہے بر زبان آمد میرے زبان اور زبان پہ آ گئی جب میرے جب بھی یاد نفرین رقیبن بر زبان آمد فغانی ان دوا شاید کے برگردن شمد روزی اے فغانی شاید یہ دوا کبھی آسمان پہ دلی نہیں. اب آپ مجھ کو یہ بتا کہ کتنا اثر ہے اقبال پہ اپنے پہلے شعرا اب بابا فغانی کو بھی پڑھا ہے پھر اہلی شیرازی کو بھی بڑھا ہے باعث بابا جی کو بھی بڑھا ہے بابے ہیں تھے بڑے زبردست اپنی شکلیں ہم نے ان کی جتنی سوچ سمجھ کے بنا سکتے تھے نا انہوں نے بابوں کی بنائی ہوئی درویش قسم کے بابے جو فارسی کے شاعر علامہ کہتے ہیں آسانی کا کھیلا اور گیت صحبت آشنا طلب ہم سے خدا خودی طلب ہم سے خودی خدا طلب تمام لوگوں سے کنارہ کشی کا اختیار کر لے اور ایک آشنا کی کمپنی جو ہے سو بس وہ اللہ کی مدد کر دی ایک آپ کو صحیح ساتھی مل جائے تر گئے از ہمیں کس کنارے گیر تمام لوگوں سے کنارہ کشی کر لے کنارہ کرنا کنار گرفتن صحبت آشنا طلب ہم سے خودی خدا طلب ہم نے خدا خودی طلب ہم سے خودی خدا طلب اللہ سے خودی مانگ اور خودی سے خدا بس خودی ہے یہ اللہ سے کہو ہم بڑے گرے پڑے ہیں عاجز ہیں ہمیں ریسپیکٹ ٹو سیلف ڈگنیٹی عطا اور جب ڈگنیفائڈ ہو جاؤ پھر اتنی محنت کرو اس مقام پہ پہنچ جاؤ خودی کا جو آخری مقام ہے وہ کیا ہے جب آپ اپنے خالق کے سامنے کھڑے ہو کے گفتگو کر سکتے ہیں اور نیا بتا یہی اقبال نے میں اس وقت کوئی اپنی طرف سے بات نہیں کر رہا میں ہر ایک چیز کا رکھ کر سکتا
خدا کا سامنے اقبال کہتا ہے جس دن آپ کھڑے ہو. اور اقبال نے یہ رشید الدین صدیقی کو خط میں بھی لکھا ہے, کہا ہے کہ سوری کا سب سے بڑی مینیفیسٹیشن اس وقت ہوئی ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معراج پہ گئے. کہتے ہیں موسی, اب اقبال نے وہ شعر بھی لکھا ہے, موسیٰ دے ہوش رفت بے جلوہ یہ صفات عین ذات بھی نگری و دل تبسمی. موسیٰ ایک صفات کے جلوے سے ہوش بے ہوش ہو گیا, آپ عین ذات کے سامنے کھڑے ہو کے تبسم میں اور مسکرا رہے. اب میں اس پہ نہیں بحث کرنا چاہتا, اللہ کی زیارت ہوئی ہے نہیں ہے جی ہمارے آپ نے بولا, لیکن اقبال کا جس بھی یہ ہے ساری خودی کا, اس نے اس شعر کو لکھنے کے بعد کہا کہ جس دن ہم اس کے سامنے کھڑے ہو کے فیس کر سکتے اور قیامت کے دن بھی جو کھڑا ہو جائے گا خدا کے سامنے اگر فیس کر سکے گا خدا خدا ہم سے خدا خود اس طرح خودی خدا بندے سے خود خدا دے رہی یہ ہے. ہم تو شیر کا مذاق اڑا دیا, بڑا پاپولر ہے سرکار نے پیچھے لکھا, لیکن کبھی سوچا ہی نہیں کہ اس کے معنی یہ ہے. اور صوفیاء کا میں نے کئی دفعہ کہہ چکا ہوں جو سب سے بڑا مقام ہے صوفیاء کا وہ یہی ہے کان اللہ بودائی, کہ تم کان اللہ کہ کان اللہ اللہ کے ہو جاؤ اللہ تو ہٹا ہو جائے گا. اور رومی نے کہا کان اللہ بودائی درما اپنا, جب اللہ کا ہو گیا ہے کیونکہ کان اللہ کی شامت جزا اس کا ایک ہی تمہیں جزا مل سکتی ہے کہ اللہ تیرا ہو جائے. اور آگے کیا گیا, تم چنین ہی خدا کا حد چنین مید حد حد کار دنیا متقین, جیسے تو چاہتا ہے خدا بھی ویسے ہی کرتا ہے, جیسے تو جانے چاہتا ہے خدا بھی ویسے جانے لگ جائے گا کیونکہ اللہ متقین کی آرزو پوری کرتا ہے. تو اس کو اقبال نے گھر جی کو کر بلند دیتا کہ حد تقدیر سے پہلے خدا بندے سے وہ پوچھے خدا میری رضا کیا ہے. اگر آپ نے اس کو دیکھ رہے ہیں تو وہ صوفیاء کے اس استقبال کے پر تصوف یہ نہیں ہے کہ اللہ تصویر کبھی تصوف پہ غور نہیں کرے, تصوف کی کتابیں بھی پڑھے, پھر آپ کے تذکرہ الاولیاء کو پڑھے, نفحات الانس کو پڑھے, کشف المعیوب کو پڑھے, میں نے تو پڑھی ہے, پھر آپ کو پتہ چلتا ہے کہ صوفیاء کیا ہے. صوفیاء اللہ ہوں صرف اللہ جاہل صوفیاء نہیں تھے, خدا کی قسم مدد کے لیے جلیل رحمۃ اللہ علیہ نے کشف البادی لکھا ہے کہ بے علم صوفی کی مثال اس کولو کے بیل کی ہے جی کھانے پٹیاں نہ نہیں آ رہی, سارا دن پھرتا رہتا ہے, رات کو کہنا میں بڑے سفر کر لیا کھانے پٹی کھول لوں جی بڑا پورا بابا علم ہے بابا فخر ہے. اصل میں اگر آپ نے صوفیاء کو نہیں پڑھنا تصوف کو پڑھنا نہیں ہے تو پھر ایک ہزار من گئے تصویر پڑھ لگا رکھو گے پاؤں میرے گلے تو بھی پا دینے میں آ رہے ڈبے ہاں جی لیکن میں انہوں نے کیا سی اس کے لیے میں کہ میں تو پڑھ کے آیا ہوں نا تصویر تصویر پڑھو جہالت کو تصوف کے ساتھ لگا. یہ میں نے کئی دفعہ جی جملہ کہا اور لکھا ہے ڈاکٹر اشتیاق حسین قریشی میں کہ اکبر نے جب وہ زوروسٹرین بابے کو لے کے آیا تھا میرے دیوارہ میں کئی دفعہ فوٹو دکھائی ہے آگرہ میں, تو بابا جی نے اس کو کہا کہ ہم یتیم ہیں جو زوروسٹرین ہے ہمارے پاس کن کوئی نہیں ہے, میں بدر کے بابے جی کو اس نے کہا میرے میں بوجھ لے لینا آ جاؤ, میں سب کو لیا ہوا لوگ بھی لیا تم بھی آ جاؤ. انہوں نے اکبر